الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى أصوم لي وأنا أجزي به كما قال عليه الصلاة والسلام رمضان المبارك کا مہینہ شروع ہونے کو ہے آج 24 شعبان المعظم ہے اور قریب 5 دن یا 6 دن کے بعد رمضان المبارک کی آمد ہے اللہ تعالیٰ اس کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرمائے بار بار نصیب فرمائے بلا استحقاق نصیب فرمائے ناقابل بیان ہے رمضان کی برکتیں بتانا جتنی برکتیں اللہ نے اس مہینے میں رکھی ہیں اتنی برکتیں اللہ نے کسی دن میں کسی سال میں کسی مہینے میں کسی مقام پر نہیں رکھی جتنی برکتیں اللہ نے اس مہینے میں رکھی بعض روایات کے مطابق ایک دن اور ایک رات میں اللہ تعالیٰ لاکھوں لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں اس مہینے کی ایک دن ایک رات ایک فرض اللہ کا کے حکم کی انتہا ہو گئے تھے یعنی اللہ کے حکم کی ایکسٹریم لیول کو فرض کہتے ہیں پھر اس کا ثواب اور اس کا اجر بھی اسی قدر ہوتا ہے لیکن رمضان میں وہ اجر 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے ایک فرض کو 70 گنا بڑھا کر اجر دیا جا رہا ہے امت کی روزی میں اضافہ کر دیا جاتا ہے دعائیں قبول کی جاتی ہیں شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے ہدایت کی ہوائیں چلتی ہیں رمضان میں شیاطین قید ہو جاتے ہیں پھر ہم کیوں گناہ کرتے ہیں بڑی خوبصورت مثال دی فقہا نے کہ پانی گرم ہو رہا ہے کھول رہا ہے اس کے نیچے سے آنچ بند کر دو تو کیا پانی فوراً ٹھنڈا ہو جائے گا آہستہ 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 کر کے ٹھنڈا ہوتا ہے ایسے شیطان تو قید ہوگی لیکن اپنے اندر جو گناہوں کے جذبات ہیں جو گناہ کی عادت بنی ہوئی ہے وہ عادت ایسی ہے کہ چھٹتی نہیں ہے وہ عادت خراب ہوتے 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 رمضان کے آخری دن لگ جاتے ہیں کہ آدمی کی عادت نہیں چھوٹتی اور بہت سی باتیں ہیں میں وقت کے ساتھ ذکر کروں گا آج جو میں نے بنیادی بات ذکر کرنی ہے وہ صرف ایک بات اللہ میرے دل میں بھی اتار دے ہم سب کے دل میں اتار دے اسلام نے کوئی حکم منصوبہ بندی کے بغیر نہیں اتارا ہر حکم کے لیے پوری ایک منصوبہ بندی کی گئی نماز کے لیے ایک پورا سنیریو بنایا ایسے نہیں الرٹ اپ کہہ دیا یہ کرو نماز پڑھو بس یہ نہیں کہا روزے رکھا کرو ایسی نہیں روزے تو ہجرت کے بعد فرض ہوئے ہجرت سے پہلے روزے فرض نہیں تھے روزہ تو بالغ پر فرض ہے نابالغ پر روزہ بھی فرض نہیں ہوتا مریض کو کام مسافر سے کہا چھوڑنا چاہو تو چھوڑ سکتے ہو اللہ نے احکامات جو اتارے ہیں وہ پوری ایک منصوبہ بندی سے اتارے ہیں لہذا ان پر عمل بھی منصوبہ بندی سے ہو سکتا ہے ایسے ہی بغیر سوچے سمجھے جو رمضان گزارنا چاہتا ہے اس کا رمضان اچھا نہیں گزر سکتا سن 2019 میں ایک سروے ہوا تھا جس میں تقریباً 40,000 لوگوں سے سوالات ہوئے جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں ہر عمر اور طبقے کے لوگ ہوتے ہیں سروے کیا اس کے اندر 96% لوگ رمضان گزارنے کے بعد پریشان تھے کہ ہم سے رمضان صحیح نہیں گزرا 96% مسلم امہ 96% مسلمان پریشان ہیں کہ ہم نے رمضان صحیح سے نہیں گزارا صرف 4% مسلمان ایسے ہیں
جو اس بات پہ خوش تھے کہ ہمارا رمضان پچھلے رمضان سے اچھا گزرا ہے. وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ 73% انٹرنیٹ کا استعمال بڑھ گیا, 73% انٹرنیٹ کا استعمال بڑھ گیا, ویڈیو گیمز اس میں بڑھ گئی, ناولز کہانیاں اس میں بڑھ گئی. کیا ہے کہ جی وہ فارغ وقت ہے, اب کیا کریں, اب انٹرنیٹ کا استعمال ہے اور اس کے اندر بیٹھے گھنٹوں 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 گزر جاتے ہیں. اور کچھ دن شوق ہوتا ہے, 3 دن 4 دن ترابی کا شوق ہوتا ہے, پھر پچھلی صفحے خالی ہونے لگتی ہیں, اور پھر کچھ جوش آتا ہے اعتکاف کے دنوں میں, اور پھر وہ بھی کچھ دنوں میں مانگ ہونے لگتا ہے, مارکیٹیں بھرنا شروع ہو جاتی ہیں, مسجدیں خالی ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور اس طریقے سے رمضان ریگریٹ کے ساتھ گزر جاتا ہے, پریشانی کے ساتھ گزر جاتا ہے, ایک مایوسی دل میں بیٹھ جاتی ہے, نہ بھی رمضان ہمارے لیے نہیں ہے. لیکن رمضان میں پوری امت مسلمہ بدلی ہو جاتی ہے, پوری امت مسلمہ کے اوقات بدلی ہو جاتے ہیں, پوری امت مسلمہ کے حالات بدلی ہو جاتے ہیں, پوری امت مسلمہ کا دل بھی بدلی ہوتا ہے. آپ کا میرا ہم سب کا دل رمضان میں بدلی ہوتا ہے, چاہے ہم کتنے گنہ کار کیوں نہ ہوں, لیکن رمضان اپنا ایک اثر دکھاتا ہے, ہر مسلمان پر دکھاتا ہے, گنہگار سے گنہگار پر بھی دکھاتا ہے, نیکوکار سے نیکوکار پر بھی دکھاتا ہے. تو رمضان اپنا اثر دکھاتا ہے, لیکن وہ اثر ہمارے اوپر کیوں نہیں آتا؟ یہ ایسے ہے جیسے دنیا کا بہت بڑا پینٹر ہے, وہ پانی کے اوپر پینٹنگ بنا رہا ہے, تو نہیں بنے گی, پہلے پانی کو جمانا پڑے گا, اس میں کیمیکلز ڈالنے پڑیں گے کہ وہ جم جائے اور پھر اس پہ پینٹنگ بنے گی, اس کے بغیر نہیں بنا سکتا چاہے کتنا بڑا پینٹر کیوں نہ ہو. چنانچہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم کتنے ہی نیکوکار کیوں نہ ہوں, لیکن رمضان اگر ایسے ہی الٹپ گزرے, رمضان ایک روزہ رکھیں گے, ٹھیک ہے جی, اگر ایسے ہی ہم الٹپ رمضان گزاریں گے, چاہے مفتی اعظم کیوں نہ بن جائیں, چاہے کتنے ہی نیک حافظ قرآن کیوں نہ بن جائیں, چاہے کتنے ہی بہت بڑے قاری کیوں نہ بن جائیں, کہ کتنے ہی صدقات و خیرات کرنے والے نہ بن جائیں, اگر ہماری رمضان کی تیاری نہیں ہے تو ہم رمضان اچھا نہیں گزار سکتے. دلیل کیا ہے؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رجب سے رمضان کی تیاری فرماتے ہیں, اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رجب سے تیاری فرماتے تھے رمضان کی, روزے کثرت سے رکھتے تھے, اعمال میں تبدیلی لے آتے تھے, اور پھر رمضان میں اس کی انتہا ہو جاتی تھی. خیر ہمارے اندر تو ایسا سمنا نہیں ہے, لیکن میں کہتا ہوں ایک ہفتہ باقی ہے, ہمارے پاس 4-5 دن باقی ہیں, ان 4-5 دنوں کے اندر اپنے مزاج میں تبدیلی لے کر آئیں, اپنے اعمال کی منصوبہ بندی کریں. کیسے کرنی ہے؟ چند باتیں میں ذکر کر دیتا ہوں, ساری باتیں میں ذکر نہیں کر سکتا, چند باتیں میں بتاتا ہوں کہ ہم کو کس طریقے سے رمضان کی تیاری کرنی ہے. دیکھیں جی, رمضان اچھا گزارنے کے لیے ایک پیپر ورک ہر بندے کے لیے ضروری ہے, چاہے اس کو لکھنا آتا ہے چاہے لکھنا نہیں آتا, یا لکھنا آتا ہے کمزوری بیماری کی وجہ سے نہیں لکھ پا رہا, تب بھی پیپر ورک ضروری ہے کہ اس طرح میں نے رمضان گزارنا ہے. اپنے رمضان کے اندر کچھ نیکیاں ہیں وہ بڑھانی ہیں, اور نیکیوں کے راستے میں کچھ رکاوٹیں ان کو دور کرنا ہے, یہ رمضان کی تیاری ہے. بس صرف یہ ایک چیز ہم نے تیار کرنی ہے, اور کاغذ کے اوپر نوٹ کر لیں, اور اس میں کسی سے رہنمائی لیں گے تو سب سے اچھی بات, ورنہ اپنے دماغ سے سوچے کہ ایک نیک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے. دیکھیں جی, کچھ کرنے کے کام ہیں, کچھ بچنے کے کام ہیں. رمضان میں کرنے کے کام کرنے ہی کرنے, بہر صورت کرنے, چاہے کچھ بھی ہو جائے کرنے. اس کے لیے ہم نے ریمائنڈر بنانے, اس کے لیے ہم نے پیپرز بنانے, اس کے لیے ہم نے کچھ جیسی چیزیں تیار کرنی ہیں. میں نے جو لوگ اٹیچ ہیں میں نے ان کو کچھ پیپرز دیے ہیں, کوئی بھی چاہتا ہے میں اس کو واٹس ایپ کے تھرو دے سکتا ہوں, اور بھی طریقے ہیں میں دے سکتا ہوں, میں کہیں اور سے آیا ہوں تو لایا نہیں ہوں, ورنہ مسجد میں میں رکھوا دوں گا, آپ مسجد سے لے سکتے ہیں. چھوٹے سے دو پیپرز ہیں, ان پیپرز کے اوپر دیکھ لیں کہ جی یہ اعمال ہیں کرنے والے, یہ چیزیں ہیں بچنے والی. میں بطور نمونہ چند باتیں ذکر کرتا ہوں, اور میں نہیں کہہ رہا کہ یہی چیزیں, اور بھی چیزیں ہیں, ہر بندہ اپنے عمل کے اعتبار سے ایڈ کر سکتا ہے, اور کچھ چیزیں بچنے کی ہیں, ضروری ہے کہ یہی چیزیں بچنے کی ہوں. میں سیمپل کے طور پر بتا رہا ہوں. نمبر 1, رمضان میں میں نے نماز بڑھانی ہے. الحمدللہ تراویح بڑھ جائے گی, یہ 20 رکعت بڑھ جائے گی تراویح. تو رمضان میں میں نے کون سی نماز پڑھانی ہے؟ رمضان میں میں نے اشراق کی نماز کو اپنے اوپر لازم کرنا, نہیں اس وقت میں سویا ہوتا ہوں, ٹھیک ہے جی.
چاشت کی نماز کو لازم کرنا ہے اپنے اوپر. پانچوں نمازیں تو پڑھنی ہیں, باجماعت پڑھنی ہے, مسجد میں پڑھنی, یہ نہیں گھر میں مصلی بچھا لیا, باجماعت پڑھنی ہے اور مسجد میں پڑھنی ہے, یہ تو کرنا ہی کرنا ہے. لیکن کوئی ایک نفلی نماز اس کو اپنے اندر شامل کر لے. حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب فرماتے ہیں کہ میرا مشورہ ہے کہ اپنے اوپر آج سے قسم کھا لے, یعنی لازم کر لیں کہ میں نے آج سے تہجد کی 8 رکعت نہیں چھوڑ لی چاہے کچھ ہو جائے, اور اس کی ترتیب رمضان سے پہلے بنائے. رمضان شروع ہوگا اس دن سے اٹھنا شروع کروں گا, اس دن نہیں اٹھا جاتا. انسان عادت کا غلام ہے, بہت اچھے طریقے سے محنت کر کے رات 9 بجے سو گیا, روزانہ 3 بجے سوتا ہے, 9 بجے سو گیا, عادت ہے 6 بجے اٹھنے کی تو 6 بجے اٹھے گا, کیونکہ عادت ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو کروا ہی دیتی ہے. وہ اگر اس کی نیند پوری بھی ہو جائے گی تو 6 بجے اٹھنے کا آگے تو لینئنٹ ہو کے وہ 5 ساڑھے 5 بجے اٹھے گا. 6 بجے ایسا نہیں کہ وہ 9 بجے سوئے تو 3 بجے اٹھ جائے گا, ایسا نہیں. عادت انسان کی ایسی چیز ہے وہ انسان کو کچھ نہ کچھ کروا دیتی ہے. تو ہم نے عادت بنانی ہے رمضان سے کچھ دن پہلے کی, تو ہم نے اپنی نماز میں اضافہ کرنا ہے, نماز کی لمبائی میں اضافہ کرنا ہے. نماز کی لمبائی مطلب یہ ہے کہ پہلے میں 1 رکعت میں 1 سورت پڑھتا تھا, قل ھو اللہ پڑھتا تھا, اب میں قل اعوذ برب الفلق بھی پڑھوں گا, قل اعوذ برب الناس بھی پڑھوں گا. کسی کو قرآن زیادہ یاد ہے تو کچھ لمبی سورتیں پڑھنے کی کوشش کر, یعنی اپنی نماز کے اوپر فوکس کریں. میں نے کیا کرنا ہے, ہر بندہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے, جی میرے لیے بس فرض نماز کافی ہے. یہ کافی والا سسٹم رمضان میں مت کیجیے, اپنے اعمال میں اضافہ کیجیے. اللہ نے رمضان کو بھیجا ہی اس لیے کہ ہم اپنے اعمال میں اضافہ کریں. ان اعمال میں بہت بڑی طاقت ہے, اور یہ طاقت ایسے محسوس نہیں ہوتی. حدیث بھی پڑھ لیا, قرآن سے پڑھ لیا, مولوی صاحب کی تقریر سنی, قاری صاحب کو دیکھ لیا, لیکن جب انسان ان اعمال کو کرتا ہے پھر یہ اپنی تاثیر دکھاتے ہیں, پھر پتہ چلتا ہے اچھا یہ جی فلاں جگہ کے کباب بہت زبردست ہیں, وہ پتہ جب چلتا ہے جب انسان اس کو کھاتا ہے. صرف اس نے بھی کہہ دی, اس نے بھی کہہ دی, اس نے بھی کہہ دی, چاچا نے, ماموں نے, سب نے کہہ دیا, ہاں جی کباب بہت ٹیسٹی ہیں, لیکن پتہ تب چلے گا جب خود کھائے گا. ایسی ان عبادات کو کرنے کے 5-6 دن کے بعد رزلٹ آنا شروع ہوتا ہے. اچھا اس طرح ہے, 2 دن کے بعد اعمال روکتے ہیں کہ مجھے نہ کرو, 3 دن کے بعد اعمال روکتا ہے کہ مجھے نہ کرو, پھر سستی ہوتی ہے, پھر کبھی درد ہوتی ہے, کبھی کچھ تکلیف ہوتی ہے, عمل روکتا ہے اپنے آپ کو کرنے سے. وہ انسان کی استقامت سے ہو, لوگ کرکٹ کھیلتے ہیں, جب 2-3 دن کھیلتے تو ٹانگوں میں جو ہے وہ گٹھیاں پڑ جاتی ہیں, کھلیاں پڑ جاتی ہیں کہ بھئی اب تو چل نہیں سکتا, لیکن کیا ہے وہ جب چلنا شروع ہوتا ہے تو پھر رواں ہو جاتا ہے. ایسے اعمال روکتے ہیں کہ مجھے نہ کرو, لیکن انسان ہمت دکھاتا ہے. تو اپنے اندر آج سے نماز پڑھانا ہے, جو عمل کرنا ہے آج سے کرنا ہے کل سے نہیں, جو عمل کرنا ہے ابھی سے کرنا ہے کل سے نہیں, نماز بڑھانی ہے نمبر 1. نمبر 2 تلاوت بڑھانی ہے. اعمال ہمارے یہی ہیں, میں نے تلاوت بڑھانی ہے. پہلے میں روزانہ آدھا پارا کرتا تھا, میں روزانہ قرآن پڑھتا ہی نہیں تھا, اب کم از کم آدھا پارا پڑھنا شروع کر دیں, اب کم از کم 1 پارا پڑھنا شروع کر دیں, ارے 2 صفحات پڑھنا شروع کر دیں, اس کو سیکھنا شروع کر دیں. قرآن مجید سے اپنا ذوق بنائیں, قرآن مجید سے اپنا جوڑ بنائیں. ایک عبادت ہے مسجد کے اندر بیٹھنے کی, مسجد کے اندر وقت گزارنا یہ بہت بڑا عمل ہے, چھوٹا عمل نہیں ہے. مسجد میں دل نہیں لگتا, اس کی بنیادی وجہ ہے کہ مسجد میں دل لگایا نہیں ہوتا. گراؤنڈ میں دل لگتا ہے, موبائل میں دل لگتا ہے, تو کیوں لگتا ہے؟ اس لیے کہ دل لگا ہے نا اس کے ساتھ, اس لیے اس میں دل لگتا ہے. مسجد میں جب دل لگائیں گے تو پھر دل لگے گا, ایسے نہیں دل لگے گا. کچھ وقت میں نے مسجد میں گزارنا ہے, کچھ عصر سے لے کے مغرب تک کا وقت مختصر وقت ہوتا ہے, یہ مسجد میں گزارنا ہے. فجر کے بعد آدھا گھنٹہ, فجر سے پہلے آدھا گھنٹہ. میں مصروف آدمی ہوں, مصروفیت کے ساتھ مجھے اپنے گھر کی مسجد میں وقت, گھر کے اندر 2 مصلے بچھا دے 3 مصلے بچھا دے, خواتین سے کہیں بھی یہ آپ کی مسجد ہے اس میں بیٹھ جائیں, کوئی تصویر لے کر کچھ, تو یہ کچھ وقت مسجد میں گزارنے کا. ٹھیک ہے جی, ایسے بطور نمونہ کچھ میں تسبیحات کر, درود شریف کا میں نے اضافہ کرنا ہے, استغفار کا میں نے اضافہ کرنا ہے. اپنے گھر کے فرد کے اعتبار سے ہر بندے کے حساب سے 3-3 کاؤنٹر لے ہیں, 50-60 روپے کا کاؤنٹر ملتا ہے, 3-3 کاؤنٹر لیں گے, ایک گونجے تو دوسرا استعمال کر لو, دوسرا گونجے تو تیسرا استعمال کر لو. کہ کاؤنٹر آپ کے پاس ہونا چاہیے, گاڑی چلاتے وقت, بائک چلاتے وقت, آگے پیچھے آتے وقت کاؤنٹر ہو, اس کے اوپر میں نے یہ ذکر ضرور کرنا ہے, یہ لا الہ الا اللہ کی تسبیح کرنی ہے, اتنے 70,000 پورا کرنا ہے,
ایک لاکھ پورا کرنا، یہ یہ عمل میں نے کرنا ہے، درود شریف کی تسبیح کرنی ہے، استغفار کی تسبیح کرنی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، جن جن اذکار کی فضیلت احادیث میں آتی ہے ان کو کرنا ہے۔ وہ فضیلتوں کا نہیں پتا تو ایک کتاب ملتی ہے فضائل اعمال، آپ کی مسجد میں رکھی ہے، ہر ہر مسجد میں رکھی ہوتی ہے، یہاں مسجد میں بھی رکھی ہے، اس میں کھول کے دیکھ لے، ورنہ مولوی صاحب سے پوچھے کہ بھائی اب یہ میں نے ذکر اتنا کر لیا، اب کتنا کر، یہ والا ذکر کر لیں، ورنہ مسلمان ہو اس کو ذکر کرنا پتہ، ایسا نہیں ہوتا، چار پانچ ذکر تو ہر مسلمان کو پتہ ہوتا ہے، الحمد للہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، الحمد للہ، یہ سارے اذکار تو مسلمان، ہر مسلمان کو آتے ہیں نا، ان اذکار کی کثرت کر سکتا ہے، تو رمضان میں کوئی ذکر میں نے کرنا ہے بس، اب وہ کون سا ذکر ہے، آپ کی ثواب چیز کے اوپر ہے، جی یہ والا ذکر میں نے کرنا ہے، اس ذکر کا اپنے اوپر نوٹ کر، اپنے پاس نوٹ کر لیں کہ یہ عمل کرنا ہے۔ تو یہ تو کچھ ایسے کام ہیں بطور نمونہ، جیسے صدقہ ہے، روزانہ 100 روپے سے کم صدقہ نہیں نکالنا، وہ رمضان کے اندر یا رمضان کے بعد جو کوئی بندہ ملے گا اس کے ہاتھ میں دوں گا، کہیں مجھے مجبور انسان سمجھ میں آئے تو میں اس کو دوں گا، روزانہ کم از کم 100 روپے صدقہ نکالنا، اس سے کم نہیں نکالنا، بچوں کو ترغیب دے کے بیٹا صدقہ نکالنا چاہیے، چاہے 10 روپے نکالو، چاہے 500 روپے نکالو، چاہے 1 روپیہ نکالو، روزانہ صدقہ نکالو، دیکھیں گھر کے اندر کیا معاملہ ہوتا ہے، کون کتنا صدقہ نکالتا ہے، اس سے محبت، مال کی محبت کم ہوتی ہے، اللہ سے تعلق بڑھتا ہے، بہت سی چیزیں، بڑے فوائد ہیں اس کے۔ بہرحال تو یہ رمضان کی چند باتیں ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں جو کرنے کی، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اس کے سامنے رکاوٹ ہوتی ہیں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو رکاوٹ ہوتی ہیں، میری زندگی میں کیا رکاوٹیں میں دیکھوں، میں ان رکاوٹوں کو اب اس رمضان میں نہیں آنے دوں گا، یا اس کی دیوار کو آدھا کر دوں گا، وہ جو دیوار میرے سامنے ہے جو مجھے اللہ کے قریب آنے سے روکتی ہے، اس دیوار کو میں کم کروں گا، چاہے کچھ ہو جائے، کسی بھی طریقے سے میں نے کم کرنا ہے۔ وہ ہر بندہ اپنی کمزوری جانتا ہے، لیکن چونکہ میری کنیکٹیویٹی بہت سے لوگوں میں، ہزاروں لوگوں میں ہے میری کنیکٹیویٹی، تو جو چیزیں مجھے ایک سمجھ میں آتی ہیں، چند باتیں ہیں، نمبر ایک ہمارے معاشرے کے اندر لایانی چیزیں بہت زیادہ ہیں، آپ ٹرین میں جائیں، آپ جہاز میں جائیں، یا آپ ہاسپٹل جائیں، یا آپ کسی جگہ پر جائیں، آپ کو پہلے لوگ قرآن مجید لے کے تصویر لے کے بیٹھے ہوئے ملتے تھے، ابھی آپ کو لوگ موبائل پہ گیم کھیلتے ہوئے ملیں گے، موبائل کو فضول لایعنی چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں، جو موبائل پہ کال آتی ہے، یہ آتا ہے، وہ آتا ہے، فلانا ڈھماتا ہے، ٹھیک ہے، ایک سسٹم بنا لیں، اس وقت میں نے موبائل استعمال نہیں کرنا، عشاء سے لے کے فجر تک موبائل استعمال نہیں کروں گا، فجر سے لے کے ظہر تک کوئی ہمارے گھر میں موبائل استعمال نہیں کرے، انٹرنیٹ کوئی استعمال نہیں کرے، سب ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوں گے، انٹرنیٹ سے کنیکٹ نہیں ہوں گے، سب ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں گے، کہ بھائی باہر کی دنیا میں آؤ، کیا ہر وقت گیم میں لگے ہوئے ہیں، ہر وقت موبائل فون میں لگے ہوئے ہیں، ہر وقت سوشل میڈیا میں لگے ہوئے ہیں، اور رمضان کے اندر سوشل میڈیا کا استعمال اتنا بڑھ جاتا ہے کہ بس کیا کریں، کہ اس کے علاوہ کوئی سمجھ میں نہیں آتا، کہ بھی وقت ٹائم پاس نہیں ہو رہا، تو اس طریقے سے، تو سب سے بڑی رکاوٹ جو میں سمجھتا ہوں، ہو سکتا ہے اس کے علاوہ ہو، کہ ہم لایانی چیزوں میں رمضان کے اندر پڑ جاتے ہیں، لایانی چیز، یعنی لایانی کا مطلب ہے ایسی چیز جس کا کوئی فائدہ نہیں، کوئی آؤٹ کم، یعنی انکم اتنی زیادہ اور آؤٹ کم اتنا سا، لائن ہی ہوئی، یعنی آپ اس کو 2 گھنٹے کا وقت دے رہے ہیں اور آپ کو فائدہ 2 سیکنڈ کا ہو رہا ہے، فائدہ آپ کو 5 منٹ کا ہو رہا ہے، تو یہ تو نقصان کی چیز ہے، کہ یوٹیوب کے اوپر کھولا، یہ بیان بھی سن رہے ہیں، وہاں بیان چلتے چلتے ایک ڈراما آ گیا درمیان میں، پھر اس کو دیکھا، پھر اس کو دیکھا، پتہ نہیں چلا گھنٹہ لگ گیا، پتہ نہیں چلا 2 گھنٹے ضائع ہو گئے، 3 گھنٹے ضائع ہو گئے، تو اپنے آپ کو اس چیز سے بچانا ہے۔ رمضان میں ایک بڑی رکاوٹ غصہ آتا ہے، رمضان میں ایک بڑی رکاوٹ نیند پوری نہیں ہوتی، رمضان میں ایک بڑی رکاوٹ سستی ہو جاتی ہے، غفلت ہو جاتی ہے، رمضان میں ایک بڑی رکاوٹ مایوس ہو جاتا ہے، ہم لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، یار مجھ سے نہیں ہوتا ہے، چھوڑے رمضان جانے اور پٹان جانے، ایک محاورہ موجود، بے رمضان جانے اور یہ نیک لوگ جانے، بس ہمارا کام نہیں ہے، یعنی ہم نے اپنے آپ کو ایک طرف کر دیا اور بعد میں پریشان ہوتے ہیں، جو پریشان ہوتا ہے وہ مسلمان ہوتا ہے، جی جو پریشان ہوتا ہے وہ پکا مسلمان ہوتا ہے، کچا مسلمان پریشان نہیں ہوتا، اس کو گلٹی نہیں ہوتا کہ میرا رمضان نہیں یا کیسا گزر ہے، وہ گلٹی نہیں ہوتا، ہم اور جس کو اندر سے گلٹی محسوس ہو رہا ہے سمجھ لے وہ پکا مسلمان ہے، اور اسلام اس کو ہلانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن یہ اپنی جگہ پہ مایوسی اس کو دور کرتی ہے۔ یہ چند رکاوٹیں ہیں جو ہمارے رمضان کے راستے میں حائل ہوتی ہیں، ان رکاوٹوں کو کیسے اوور کم کرنا ہے، اس طریقے سے میں نے ان سے 100% نہیں، 50% نہیں، 20% میں نے ان کے اوپر کامیابی حاصل کرنی ہے، یہ رمضان کی تیاری ہے جی۔ بس دو کام کر لیں،
کرنے والے کام, بچنے والے کام. بس یہ دو لسٹ بنا لیں اپنے پاس کہ میری یہ کام کرنا ہے اور اس چیز سے بچنا ہے, اور اس کے اوپر اپنا کنٹرول دیکھیں. اپنا کنٹرول اس طریقے سے دیکھیں کہ اپنا کسی کو بڑا بنائیں, کسی بڑے سے مشورہ کریں, کوئی اپنا دوست ہے بے تکلف دوست ہے, یا میرا چارٹ تم چیک کر لینا, دیکھو میں نے یہ لسٹ بنائی ہے, اس لسٹ میں مجھے کس طریقے سے آگے کون سی چیز میں اضافہ کر سکتا ہوں, کون سی چیز مجھے اضافہ نہیں کرنی. یہ روزانہ میں 10 پارے پڑھوں گا, 10 پارے تو تم کبھی پڑھ ہی نہیں سکتا, چنانچہ 2 دن میں مایوس ہو جائے گا. 1 پارا پڑھو لیکن روزانہ پڑھو, پھر اس پارے کو تھوڑا سا پڑھو, 2 صفحات 3 صفحات پڑھو. اس طریقے سے اپنے معمولات رمضان سے پہلے بنائیں. اگر معمولات رمضان سے پہلے نہیں بنائے تو سمجھ لیں 50% رمضان شروع ہونے سے پہلے ہم ہار گئے. اور میرا مقصود آپ کو اور ہمیں مایوس ہونا نہیں ہے, لیکن اصل مقصد ہے رمضان اچھے سے گزرے. اور رمضان اچھے سے گزرے, ایک پیپر اور ایک قلم, یہ میرا اور آپ کا رمضان ایک اچھے طریقے سے گزروا سکتا ہے, اور اس پہ اتنا کوئی وقت نہیں لگتا. تو رمضان سے پہلے رمضان کی تیاری کریں, یہ ضروری ہے. اگر تیاری کیے بغیر رمضان آ گیا تو یقین کیجیے رمضان اچھا نہیں گزرتا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سنتیں پڑھ لیجیے.